बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। सुप्रीम कोर्ट का फैसला बिल्कुल नविश्ता दीवार था, किसी के पास कोई दो राय नहीं थी, और क्योंकि कानून में कोई दूसरी राय है ही नहीं। जो मर्जी जितने मर्जी दलाइल दे दे, जो मर्जी जितने मर्जी बाइकआउट कर दे, जो मर्जी जितने मर्जी हमले कर दे, फैसला तो कानून और आइन की रोशनी के अंदर ही होना है ना जनाब। उसी तरह ही फैसला वो कानून कहता है 90 रोज़ के अंदर इंतखाब होने, दैट्स इट। मुल्क के अंदर कोई ऐसी गैर मामूली सूरत हाल नहीं है कि बेनज़ीर की शहादत वाले दिन शुरू हो चुके हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। इलेक्शन में जाना हर हाल में ज़रूरी है, यही फैसला हुआ है। वैसे भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान या सुप्रीम कोर्ट नज़रिया ज़रूरत को बहुत पहले दफन कर चुकी है। अगर नज़रिया ज़रूरत दफन ना हुआ होता तो अप्रैल में जब इमरान खान साहब ने ये असम्बलिया तहलील की थी तो उस वक्त नज़रिया ज़रूरत के तहत कोई फैसला आ जाता नहीं। इमरान खान साहब ने जो असम्बलिया तहलील की गई थी, इसी चीफ जस्टिस ने, इन्हीं चीफ जस्टिस ने, इसी सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान साहब की हुकूमत की उस जो तहलील के फैसले को वापस करवाया था, असम्बलियाँ दोबारा से बहाल करवाई थी। फिर शहबाज शरीफ साहब ने अदम एतमाद किया था, फिर शहबाज शरीफ साहब ने को वज़ीर आज़म बनाया गया था। अगर नज़रिया ज़रूरत होता तो अप्रैल में ये नज़रिया ज़रूरत हो जाता, और उस वक्त इमरान खान साहब ने इस फैसले पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार ज़रूर किया था, लेकिन डायरी लेके चलते बने थे। ये बावर होना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उन्होंने भी बहुत कहा था बेंच बना लें, मगर इस फैसले को हाफ हार्टेडली तस्लीम ज़रूर किया गया था। इसलिए इन सबको भी बहुत पहले से इस बात का अंदाज़ा था। हुकूमत भाग गई थी, इसीलिए दलाइल देने से भी भाग गई थी। कल तो वो था ना सर, वो 100 जूते 100 गंडे वाला हिसाब था, और आज भी 100 जूते 100 गंडे वाला हिसाब हो। जब मैं आपको अगले कुछ पॉइंट्स बताने लगा हूँ जिस पे वो पेड एनालिस्ट आपसे बात नहीं करेंगे, मैं ही आपसे बात कर सकूँगा। वो तो सब भाग गए जी, हुकूमत भागी, अटर्नी जनरल भागे, पीडीएम का एमरजेंसी इजलास इतवार के रोज़ बदल दिया कि जी बनाया जी कि बाइकआउट करेंगे जी, इन 3 रुकनी जजेस को नहीं बनाते। सारे जो ट्रेंड सोशल मीडिया पे चलाए गए, पार्लियामेंट का सेशन बुला के जो दुश्मनाम दराजी और पता नहीं क्या क्या नहीं कहा गया। शहबाज शरीफ साहब को नहीं पता चीफ जस्टिस ने क्या कहा, जो कहते हैं लिख के देता। चीफ जस्टिस ने खुद उस चीज़ों की बात कर दी कि पार्लियामेंट में बैठे अफराद से मुतल्लिक मैंने क्या कहा था, वो साला था क्या, कितनी रिस्पेक्ट का मामला है कि अवाम ने जिनको रखा है। कल तक ये एक जेल में थे और और आज ये तकरीरें कर रहे हैं। तो वो बहुत डिसेंट सा जुमले चीफ जस्टिस ने बोले थे कि पार्लियामेंट की मजबूती, सलामती और जो बड़ा घर पार्लियामेंट इस वजह से कहलाता है। लेकिन बहरहाल मनपसंद एंकरों के साथ बिठा के इन्होंने जो कुछ करना था, मनपसंद एनालिस्ट के साथ बिठा के इन्होंने जो करना वो सब किया। इनको पता था अदालत के अंदर कुछ नहीं कर सकते, चलो कुछ नहीं तो अवामी बयानियाँ ही बना लें, कुछ नहीं तो इलेक्शन के लिए थोड़ा बहुत रोटी पानी इकट्ठा कर लें, कुछ सलाद सलूद इकट्ठे कर लें इंग्रेडिएंट के अंदर, कोई चीज़ ऐसी कर लें। चलो कानूनी फैसला तो हो नहीं सकता, लेकिन मगर जज ने आइन और कानून को ही फॉलो करना, वो कहाँ जा सकता, वो कहीं जा ही नहीं सकता। उसने फॉलो करना था, फैसला सुना दिया। इलेक्शन कमीशन का 8 अक्टूबर को इलेक्शन कराने का जो फैसला है, सबसे पहले अदालत ने उसको कलअदम करार दिया। इलेक्शन कमीशन अपनी हद से तजावुज़ करके गया है। 30 अप्रैल की तारीख को 8 अक्टूबर किया, किस तरह गया, तजावुज़ किया, कलअदम कराते हैं उस फैसले को। और कहा गया कि इलेक्शन कमीशन ने 10 दिन ज़ाया किए हैं, कोई कानून पर अमलदारी नहीं की, कोई आइन की पासदारी नहीं की, 10 रोज़ ज़ाया किए हैं, और ये गैर आइनी इकदाम था सुप्रीम कोर्ट के अहकामात में। शॉर्ट जो अभी एक्ट हुक्म आया उसके हवाले से कह रहा हूँ कि इलेक्शन कमीशन का कदम गैर आइनी था, कोई मसलियत नहीं थी, कोई तशरीह नहीं थी कानून की, हर लिहाज से गैर आइनी कदम उठाया इलेक्शन कमीशन ने। इलेक्शन कमीशन 90 रोज़ से आगे नहीं जा सकता, इलेक्शन 90 रोज़ से आगे नहीं जा सकते। इलेक्शन कमीशन का इख्तियार ही नहीं है इलेक्शन आगे करे। इसलिए कह रहा हूँ इन्होंने तो आइन और कानून के मुताबिक चलना है। ये पीडीएम थोड़े हैं, ये सुप्रीम कोर्ट है। अच्छा जी, 30 अप्रैल से 15 मई की तारीख दे दी, वो 10 दिन उन्होंने ज़ाया कर दिया ना इलेक्शन कमीशन ने। अब 30 अप्रैल की वैलिडिटी 30 से 15 मई तक की टाइट दे दी, और मेरे पे ख्याल है टेंटेटिव 14 मई को इलेक्शन हो सकते हैं। तो इन्हीं में से कुछ करेंगे। अब ये कहीं नहीं जा सकते, फंस गए। 100 जूते और 100 गंडे वाला हिसाब अभी आपको बताता हूँ। 10 दिन ज़ाया किए, इसलिए इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट ने 30 अप्रैल से 15 मई तक की दी है। हुकूमत को हुक्म दे दिया है, सर 100 जूते 100 गंडे अब शुरू आया है। हुकूमत को हुक्म दिया है, क्योंकि वो सेक्रेटरी ख़जाना से सुप्रीम कोर्ट मुतमईन नहीं हुई, सेक्रेटरी ख़जाना की रिपोर्ट से। हुकूमत को सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया कि 10 अप्रैल तक 21 अरब रुपया इलेक्शन कमीशन को दे दें। 10 अप्रैल तक 21 अरब रुपया इलेक्शन कमीशन को दे दें, और ये हुक्म गया है। और अगर अब इन्होंने हुक्म अदूली की ना तो ये तौहीन अदालत है। डायरेक्ट हुकूमत को हुक्म दिया ना सुप्रीम कोर्ट ने।
ورنہ توہین عدالت ہو گئی تو ورنہ یوسف رضا گیلانی والا ہی حال ہوگا. انہوں نے بھی الیکشن کمیشن کا حکم نہیں مانا تھا نا, ڈر گئے تھے. جی ہاں, عدالت نے باقاعدہ طور پر جوتے بھی گنڈے بھی وہ کھلوا کے یہ حکم دیا ہے. ابھی یہی نہیں, حکم آگے بھی سن لیں. سیکیورٹی سے بھی متعلق عدالت نے کلیئر کر دیا, دی جائے سیکیورٹی پنجاب اور کے پی کے انتخاب میں, فوج سے دی جائے, رینجر سے دی جائے, ایف سی سے دی جائے, ان کے دستے دیے جائیں, یہ سیکیورٹی مکمل ہونی چاہیے الیکشن کے لیے. حکم مل گیا جی وزارت دفاع کو, یعنی سیکرٹری دفاع کی جو سمری تھی نا, جو چیمبر میں انہوں نے جمع کروائی تھی سیلڈ لفافے کے اندر, اس سے بھی عدالت مطمئن نہیں ہوئی. ان کے سب ٹوپی ڈرامے تھے. ٹھیک ہے جی, یہاں ہو گیا جی. اور چیزیں, اور گنڈے ابھی چل رہے نا, جوتے تو چلتے ہی رہ گئے, گنڈے ابھی چل رہے ہیں. پنجاب کی نگران حکومت محسن نقوی صاحب کو بھی بتا دیا بھائی ہوش کا ناخن لیں, مکمل طور پر تعاون کریں. محسن نقوی صاحب پارٹی بننے کی کوشش نہیں کریں, حکم دے دیا. محسن نقوی صاحب کے اوپر بھی خطرے کی گھنٹی بج گئی, حکم آ گیا ہے اب سپریم کورٹ کا, اس کو مانیں گے ہی مانیں گے. اور آگے سنیں, عدالت نے کہا 2 ججز کی رائے 3 ججز کے فیصلے پر اثر انداز نہیں ہو سکتی. یعنی اسی بہانے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو بھی ٹھنڈا کر دیا انہوں نے نا, وہ جو سرکولر کے ذریعے جو چیزیں چل رہی تھیں. جی ہاں, انہوں نے کہا 3 ججز کے حکم کے اوپر 2 ججز کا فیصلہ اثر انداز نہیں ہو سکتا. قاضی فائز عیسیٰ بھی یخ کر دیا انہوں نے. اچھا, مزید مزہ آئے گا تحریری فیصلے میں, اور وہ بڑا ہی مزہ آئے گا جب عدالت ان کی دھجیاں اڑائے گی نا, جب مارشاء اللہ کی دھمکیاں دیتے تھے, جو ایمرجنسیوں کی دھمکیاں دیتے تھے, جو سب کچھ کرتے تھے نا, جو دشرام درازی, ججز کی فیملی, پتہ نہیں کس کس کے اوپر چلے گئے تھے. ابھی عدالت تفصیلی فیصلے میں ان کی دھجیاں مزید بخیے جسے کہتے ہیں نا, ریشے ریشے, وہ اڑائے گی. لیٹس ویٹ, میں بھی اب ویٹ کر رہا ہوں اور آپ بھی ڈیفینیٹلی اس کا ویٹ کریں. اچھا, یہ بائیک آؤٹ کی دھمکیاں دیتے ہیں. ہاں, دوسری طرف اب یہ تو چیزیں ہو گئی. کابینہ کا ایک اہم اجلاس بلایا گیا, غیر معمولی اجلاس. کل ہی جو اجلاس ہے نا رات کو, اسی میں وزیر اعظم نے کہا تھا نہیں آپ نے اسلام آباد سے نہیں جانا, بہت زبردست صورتحال ہونے والی ہے اور ان کی اپروول ضروری ہے نا. وہ ہنگامی اجلاس بلایا ہوا ہے. اب یہ نہیں پتا کہ ریفرنس بھیجتے ہیں ان 3 ججز کے خلاف, جس کا اندیا اور انڈر کنسیڈریشن ہے. رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا تھا کہ 3 ججز کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس بھیجتے ہیں. دیکھتے ہیں وہ بھیجتے ہیں, کوئی ایمرجنسی نافذ کرتے ہیں, کیونکہ ان دونوں چیزوں کے لیے نا کابینہ سے اپروول بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے, اس لیے کابینہ کے ایک رکن کو کہا گیا آپ نے لاہور شہر نہیں جانا, سب نے ادھر ہی رہنا ہے اسلام آباد میں اندر, اور کوئی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے. یعنی تصادم کے حوالے سے بھی آپ تیار ہی رہیں, مگر ہونا کچھ بھی نہیں, ہونا وہی جو سپریم کورٹ نے کہا ہے. آج بھی میرا وہ جملہ آپ کو یاد ہو جو میں اکثر ویڈیو کے شروع میں کرتا, جب بھی فیصلے کریں گے ادارے کریں گے. ان سیاستدانوں میں یہ کیپیسٹی نہیں ہے, اس پی ڈی ایم کے جمکٹے میں کیپیسٹی نہیں ہے, تو یہی عدالتیں کرنا جی. اور یہاں چیز ہو گئی. اور بھی کیا ہوا, جنہوں نے باقاعدہ سپریم کورٹ پہ حملہ بھی کیا ہے, فزیکلی حملہ کیا. اور فیصلے سے پہلے جی رانا ثناء اللہ صاحب, اعظم نذیر تارڑ صاحب جی جتھوں کے ساتھ آیا مسلم لیگ نون کے, واقعی جتھے یہ عمران خان پہ کہہ رہے تھے. جی ہاں, جنہوں نے سپریم کورٹ پہ حملہ کیا ہے جتھوں کے ساتھ آئے ہیں, ججز مخالف فلیکس اٹھا کے, چارٹ پیپرز اٹھا کے, اور جس میں کیا اور جو منہ سے نعرے نکلے تھے وہ میں آپ کو ادھر رپیٹ بھی نہیں کر سکتا, ان تمام کے ساتھ داخل ہونے کی کوشش کی ہے. پولیس نے ان کو روکا ہے. یعنی انہوں نے فزیکلی آج سپریم کورٹ پہ ایک بار پھر حملہ بھی کیا ہے اس کی عمارت کے بعد. جناب یہاں تک ہے, ان کا پورا پلان تھا کہ اس سے آگے چلے جاتے, کیونکہ پتہ تھا قانون تو میں نے بولا نوشتہ دیوار ہے, وہ تو لکھا گیا ہے. ادھر حکومت کو ایک اور سبکی کا سامنا کرنا پڑا. رات کو انہوں نے خبر چلائی کہ بلوچستان بار کونسل نے جسٹس مظہر علی نقوی صاحب کے اوپر نا سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس بھیج دیا ہے. انہوں نے بھی ریفرنس بھیج دیا ہے. اور یہ نا بیسیکلی تنظیموں کے اندر سے اپنی پروکسیز کو چلاتے ہیں, جو ان کے ہم اثر جو وکلا ہوتے ہیں نا ان کے اندر سے چلا رہے ہوتے ہیں. اور بڑی گیم ڈالنے کی اپنے حساب سے انہوں نے کوشش کی. باقاعدہ خبر چلوائی, مین اسٹریم میڈیا پہ چل گیا, پرائم ٹائم میں چلا, ٹکر چلوائے گئے, یہ سب کچھ ہوا. اور تو اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ریفرنس جو سپریم جوڈیشل کونسل کے ممبران کو خط تک لکھ دیا کہ یہ بیسک, یہ بھی بیسک بلوچستان بار کونسل نے کیا. بلوچستان بار کونسل نے کہا ہے کہ ہم نے تو یہ کہا ہی نہیں, ہم نے تو ایسا کوئی خط ہی نہیں لکھا, اس طرح کی کسی ریفرنس کا وجود ہی نہیں ہے ہماری نظر میں, ایسی کوئی چیز ہی نہیں ہے, مکمل طور پر لا تعلقی کا اظہار کرتے ہیں. اب مجھے بتائیں اس بریکنگ کا کیا کرنا ہے, جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اس خط کا کیا کرنا ہے جو انہوں نے تمام کے تمام سپریم جوڈیشل کونسل کے ممبران کو لکھا ہے, جس میں 2 چیف جسٹس شامل ہیں لاہور کے اور سندھ کے. وہ کہاں ہیں
کدھر ہے وہ اس خط سے متعلق اب کیا بات کرنی ہے. تو یہ تمام چیزیں مطلب ناکامی کا ان کو مکمل سامنا کرنا پڑا. دوسرا رجسٹرار سپریم کورٹ جن سے متعلق رات کو کابینہ نے ایک ایمرجنسی اجلاس بلانے کے بعد جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خط کے اوپر ان کو ان کی جو جسے کہتے ہیں ذمہ داریاں ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو سپرد کر دی تھی. چیف جسٹس نے ان کو ریلیز ہی نہیں کیا کیونکہ ثوابدید ہی انہیں کیا ہے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا استحقاق ہی نہیں تھا اس بات کو. وہ آج ادھر ہی بیٹھے ہیں سپریم کورٹ میں. تو یہاں بھی سن لیں ان کو سبکی کا ہی سامنا کرنا پڑا ہے, ناکامی کا ہی سامنا کرنا پڑا ہے. اچھا ایک اور خبر بھی میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں. جو سپریم کورٹ اصلاحاتی بل تھا نا جو انہوں نے عدلیہ کا بنایا ہوا تھا سپریم کورٹ کا, اس پہ دستخط کرنے تھے صدر مملکت نے, دستخط نہیں ابھی تک کیے. دوسرا صدر نے عمرے پہ جانا تھا, عمران خان صاحب نے ان کو روک دیا کہ آپ نے عمرے پہ نہیں جانا. وجہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ صدر مملکت اگر عمرے پہ چلے گئے تو پیچھے سے اسپیکر قومی اسمبلی قائم مقام صدر بن کے ان قوانین پر دستخط کر کے اس کو راسخ کر سکتا ہے. تو انہوں نے ان کا عمرہ روک دیا صدر مملکت کو, وہ عمرے پہ نہیں جا رہے. تو صدر اب اس قانون کو سپریم کورٹ میں تشریح کے لیے بھیجنے کے بعد ہی عمرے پہ جائیں گے, نہیں تو عمرہ نہیں کرتے. اپنا بہت خیال رکھے. اللہ صلی علی محمد و علی محمد.